دوستو تسی ویکھ رہے ہو پاور پنجاب ٹی وی تے اج تہاڈے واسطے بہت ہی خوبصورت دوسرے صوبے دی مجھ لے کے آئے امید کراں گے تہانوں بہت پسند آئے گی ویڈیو پسند آئے نوں لائک اور شیئر ضرور کرو اے دیکھو ماشاءاللہ مجھ بالکل کالی سیاہ تھوڑا متھا سفید ہے چور کون سنگھ کالی سیاہ اکھ لمی بوتی لمی تو ہونی پشم ماشاءاللہ چوٹی تے چنگی دیکھو ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہے ایک ہڈی دی مجھ ہے جناب جی باقی مزید گلا کریں گے آپ مالکان کنے دنوں کی سوئی ہوئی پچھلے کھور تھوڑے تھوڑے سفید نے دونوں تھان چڑھ دی ماشاء اللہ بہت ماہر ہے چھوٹی دیکھو ماشاء اللہ بندے کے سر دن اچھا کھا دینا مجھے بہت شوقین ہے جناب جی روک کے ویڈیو بنا رہی ہے آپ چل پر نہیں ہو جائے اور کوئی شا کھا لیں ایک ہڈی کی چوکی ماشاء اللہ دیکھو بہت ستھری چڈے والے ماشاء اللہ تھبے مارے ہیں تھلا چوکی میں بالکل پا کے چوٹی ماشاء باقی ٹور پھر تسلی کرا کے ان شاء اللہ تم دے گے اندر پیچھے کی کٹی ماشاء اللہ ویل دیکھو مجھ دی اے اندر پیچھے کٹی چار کو پانچ دن دی سوئی ہوئی کٹی دیکھو ماشاء اللہ کالی شہ مشکی ایک وال بھی سفید ہے نہیں گا چنگا چوڑا جناب جی جسم چوڑا چنگی ویل والی مجھ ہے ماشاء اللہ یہ مکمل کر دے جناب جی چنگے ستھرے کر دیے پٹھا چنگا چوڑا بھی چھٹی چڈا ماشاء اللہ جنہ اگے چھٹی اُنہ چڈا پیچھے چچن سر چاچے نو سدی آدھے بن سدی دیکھو ماشاء اللہ کن دیکھو بڑے بڑے کن لمے کنا دی ماشاء اللہ نیلی نسل دی چوٹی تونی کوڑی تو پا کے پتلی چمڑی دی جناب جی دودھ دین والا جانور ہے قد بہت ماشاء اللہ بندے دے سر جنہ اچھا چوٹی کا کالی سے آپ مشکی چوٹی السلام علیکم جی کی نام چاچا جی اپنا حاجی ارشاد حاجی ارشاد حاجی صاحب چوٹی کنے دن کی سوئی ہوئی یہ پانچ دن کی سوئی ہوئی پانچ دن کی سوئی ہے تو دودھ کن کر رہی ہے اس ٹائم اس ٹائم کن دن کی سوئی ہوئی ہاں جی اس ٹائم اس لیے 8 کلو دودھ 8 کلو پکا پکا جی ٹھیک ہے تو بنڈا شنڈا کو پاندے کہ نہیں شاہی نہیں پیندے صرف پٹھے ٹھیک پٹھیاں تے دے جی تے ان دی پیار بت والی قیمت کی ہے ایدا جی 2.5 لاکھ منگنے ان دے وچ پیار بت ہو جائے گی ہاں کوئی پیار بت کر لی تھا ٹھیک لو جی دوستو 8 کلو دودھ ہے ماشاء اللہ چوٹی تھلے دودھ ہی ان شاء اللہ بدھا گے تین چار دن کی سوئی ہوئی تو باقی 2.5 لاکھ روپے قیمت کر دے پین ان پیار بت ہو جائے گی جس میں روی نو پسند آئے سارے رابطہ کر سکتا 0303-7816-150 ساڑا واٹسپ نمبر بھی ہے ایمو نمبر بھی ملیں گے ایک نمی ویڈیو نال اللہ نہیں کہتا